big! Go big! Go big! Go big! We won! Texas! We won! Texas! Money, money! Who do you go? Money, money! Who do you go? Money, money! Who do you go? اسہ چھ دہ پہ ژورن تان ڈیوٹی دیناواں اسہ نہ چھ تنخواہ تراواں کی اسہ گئی برابر گو پتم اپریل پہ اس تنخواہ بند اسہ چھ ژورن بجن تان کنٹینیو کرناواں کام اسہ چھ ڈوناواں اسہ چھ باتھ روم چھلناواں اسہ چھ سورے صفائی کرناواں بیس اگر کس دود آس تس انا گر مز کڑھ تاکہ اسہ چھ تنخواہ تراواں کی اسہ چھ بچہ ونان عیز دہ اس دیو تا عید ان تہ چھو ملازم مگر اسہ نہ چھ تنخواہ تراواں کہین تہ یمن کیا ضرورت پیو نو پوسٹ کڑن یم کرزے گڈ پرانے کرزے گڈ پرمنٹ اس ہرزے تنخواہ اتی گیا اس تکو کن مزلس مز پکہ اس کرو اہ پروجیس تمام نیرا سڑکوں پہ تراو عیال تراو گھر بہمو سڑکوں پہ کنٹینیو یوتان سون مسلہ حل گھر ہرتال کر امی موجود گئی مے گئی سدہ ویری نمن کورین مطلب ماجن بیان ان تن گئی سدہ سدہ ویری وہ ویری یا زیادہ ویری کم ویری سارے گو اس بڑنے لگمت وہ سکولوں مزی بچن سات وکیل گئی اس مجبور تم بچہ تران خاطر پت دن ٹور بجے بگ چھٹی کر تم نیر خاطر تم بوٹ برابر گھر مطلب پھ پن پن قربان اتی نیران مگر اس پن حق منگا اس اپیل کر چاہے کس لاگن کس لاگن اس تک سات کھین اس کک اس ساس روپیے دہس مز کورم مگر یتنا ترا اس کھین اس مسلہ یہ وسان سکول اس ہورا مطلب اس ونان ہورا سا اس کر سا منتھلی کرن اس ترا امن نو رتن مگر امن نو رتن تن وچان مطلب برابر اس کھین اس وچن اس ارمان اس ونان گرکن اس بوٹ چپن اس گسان ڈیوٹی تم دپان تی ملازم چھو تک ونان اس کیا تھی مگر تیل ٹھنو تر تیل اگر اس گورمنٹ ون خاطر مجبور کر تیل ون تیل دین دینائن اس استعفا اس دم استعفا اس گھو سکول کہین اگر اس مطلب گسا پن گھر بار حس تر اس مطلب گھر چاہے اس پتہ ٹور گا کیا گیا کیا نا منصاب دت تر خاطر اس پن بچہ تر خاطر مگر ہمن بچن پار کر خاطر اس یہ سا یہ تتنس تو نو ورک نو پے پہ ہم ابھی جاری ہیں تب تک جب تک ہمیں کوئی معقول ڈیمانڈ ہماری پوری نہیں کی جائے گی تو یہ ہم نے اس غرض سے یہ نو پے نو ورک دی کیونکہ ہم جو اصولی طور جو ان کو ویجز ہمیں ساتھ ساتھ دینا تھا لیکن دہائیوں سے رکا پڑا اس کے باوجود نہیں دیتے ہیں اب مجبوراً ہم نے نو پے نو ورک کا یہ سلسلہ شروع کیا ہے تو اس میں سی پی ڈبلیوز ہیں لینڈ اونرز ہیں اور ککز ہیں جو کیونکہ دیکھو سی پی ڈبلیوز اور ککز جو ہیں سی پی ڈبلیوز اور جو لینڈ اونرز ہیں تو ان کو 2017 سے ان کا کمپلیٹ ویجز بند ہیں جو ککز ہیں ان کو پچھلے سال سے ان کو صرف 20 روپیہ دو دن کا ملتا ہے لیکن اس کے باوجود ایک سال پچھلا ان کو سارا ڈپارٹمنٹ کے پاس پڑا ہے لیکن ان کو سخت محنت کرنی پڑتی ہے اس کے باوجود ان کو یہ وقت پہ واگزار نہیں کیا جاتا ہے بات کرے ڈائریکٹر صاحب کا یا ایل جی صاحب کی طرف سے تو اس کے باوجود بھی آپ لوگ جو سفر کر رہے ہیں بالکل دیکھیے یہ جو ظاہری طور جو ہم کام کرتے ہیں ہم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جو اتھارٹیز ہیں ان کو بخوبی واقف ہیں کہ ان کو انصاف ملنا چاہیے یہ کام کرتے ہیں اس بنا پہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اپنی طرف سے آگے پرپوزل بھیجا تھا منیمم ویجز کا لیکن آگے فائنانس ڈپارٹمنٹ والے ہمیں اس میں پرابلم کرتے ہیں وہ نہیں چھوڑتے ہیں اس لیے ہم مجبور ہو گئے کہ اپنی جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اپنی جو اس جب ہم کام نہیں کریں گے تو اس چیز سے ان کو احساس دلانا چاہیں گے ہم کہ ہماری کس قدر ضرورت ہے بالکل بالکل میں ایک بات کہوں گا ان ایام میں جب سکول جانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا تھا اس وقت بھی رکھوالی یہی سی پی ڈبلیوز کرتے تھے جب 90s دور تھا اس وقت بھی یہی سی پی ڈبلیوز ان کے ہی ہاتھوں یہ سکول اگر کہیں بچ گئے تو ان کے ہاتھوں میں بچ گئے اس کے بعد اگر اور کوئی الیکشن کا معاملہ ہوتا تھا یا کوئی بھی الیکشن تو اس وقت حاضر رہنا پڑتا تھا ان کو دن رات ان کو حاضر رہنا پڑتا تھا اس کے باوجود اگر جیسے کووڈ کا مسئلہ تھا تو اس وقت بھی یہی سی پی ڈبلیوز جب سکولوں کو جلایا بھی گیا اس وقت بھی ان کی رکھوالی کی اگر ایف آئی آر بھی لگا کبھی تو اس وقت سی پی ڈبلیوز کو بھی لگا اپیل ہماری طرف سے ایل جی انتظامیہ سے اپیل ہے کہ اس غریب طبقے کو سفر مت کروائے ہمیں مہربانی کر کے منیمم ویجز لاگو
कीजिए। और एक चीज़ें हमारी, हम जो आज हड़ताल पे हैं, इस पे कहीं जो उसातिज़ा साहिबान हैं, जो टीचर कम्युनिटी हैं, वो हमारे कुक या जो CPWs को उनको तंग करते हैं वहाँ, उसको उनको अब उनको वो अपनी अथॉरिटी के बलबूते पे तंग करते हैं। तो उनको मेहरबानी करके मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें कोऑपरेशन करें, हमें सपोर्ट करें इस वक्त, क्योंकि हमारा जायज़ मुतालबा, हम कोई गैर जायज़ चीज़ नहीं मांग रहे हैं, ये जायज़ अपना हक मांग रहे हैं।